السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز حاضرين وناظرين وسامعين ومشاهدين الكرام، ہر پیر کو بدعات اور ان کا شرعی پوسٹ مارٹم یہ سلسلہ شروع کیا گیا ہے. آج اسی کے حوالے سے ہمارے جس موضوع پر گفتگو ہوگی وہ یہ ہے کہ دین میں بدعات کا حکم اور بدعات پر عمل کرنے والے کا حکم کیا ہے شریعت کے اندر. اس موضوع پر آج ہم آپ کے سامنے انشاءاللہ گفتگو کریں گے. دیکھیے، دین میں بدعات کا حکم عمومی طور پر یہ ہے کہ ہر بدعات گمراہی ہے، حرام ہے اور ناجائز ہے. ہر بدعات کے بارے میں عمومی طور پر یہی حکم لگایا جائے گا کہ ہر بدعات گمراہی ہے اور ہر بدعات حرام ہے، ناجائز ہے. یہی ہر بدعات کے بارے میں عمومی طور پر حکم لگایا جائے گا. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کل بدعت ضلالہ، ہر بدعات گمراہی ہے. آپ نے کسی بدعات کی تخصیص نہیں کی، ہر بدعات کو گمراہی قرار دیا. اس طریقے سے آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ ویاکم محدثات الامور فإن کل محدثت بدعۃ وکل بدعۃ ضلالۃ، جیسا حدیث آپ کے سامنے پیش کی گئی کہ دین کے اندر نئی نئی چیزوں سے بچو، کیونکہ ہر نئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ دین کے اندر بدعت حرام ہے. اور بڑی مشہور روایت ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کی روایت کرنے والی ہیں کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے ہمارے اس دین میں، ہماری شریعت میں نئی چیز ایجاد کی وہ مردود ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول نہیں کرے گا. تو یہ بدعت کے تعلق سے ایک عموم حکم ہے، لیکن بدعت کی سنگینی کے لحاظ سے اس کا حکم مختلف ہو جاتا ہے. کچھ بدعتیں کفر اور شرک ہوتی ہیں، جیسے اعتقادی بدعت ہیں. بدعت کی تقسیم میں میں نے تفصیل سے بات رکھی تھی کہ وہ بدعات جن کا تعلق عقیدے سے ہے، جیسے یہ عقیدہ رکھنا کہ قرآن مخلوق ہے، یا تقدیر کا انکار کرنا، یا یہ کہ اللہ بامن عرش پر نہیں ہے، ہر جگہ موجود ہے، یا غیر اللہ کے تقرب کے لیے قبروں کا طواف کرنا، ان کے نام نعت و نیاز اور ذبیحہ پیش کرنا، اللہ کے اسماء اور صفات کا انکار کرنا، یا اس طریقے سے جو گمراہ فرقے ہوئے، جہمیہ، معتزلہ، رافضہ اور اس طریقے اسماعیلیہ، بحرہ، دروز وغیرہ، ان کے جو گمراہ اور باطل عقائد ہیں، یہ سب کے سب کفری عقائد ہیں اور یہ بدعات کفر کے زمرے میں آتی ہے. لہذا بدعات کا لحاظ کرتے ہوئے اور اس کی سنگینی کا لحاظ کرتے ہوئے اس کے اوپر حکم لگایا جاتا ہے. کچھ بدعتیں کفر اور شرک تو نہیں ہوتی، البتہ وہ کفر اور شرک کا ذریعہ ہوتی ہیں، جیسے قبروں کی تعمیر کرنا، قبروں پر تعمیر کرنا، یا قبروں کے پاس جا کر کے وہاں پر نماز پڑھنا، یا اس طریقے سے کسی کی شان میں غلو کرنا. یہ سب کے سب کیا ہیں؟ یہ کفر کی طرف لے جانے والے بدعات ہیں، نئی چیزیں. کچھ بدعات ایسی ہوتی ہیں جو معصیت ہوتی ہے، نافرمانی کے زمرے میں آتی ہیں، جیسے انسان تقوی اور پرہیزگاری اور دینداری کی خاطر شادی نہ کرے اور کہے کہ شادی کرنا دینداری کے خلاف ہے، تقوی کے خلاف ہے، تو اس کا یہ کہنا بدعت ہے لیکن یہ معصیت بھی ہے، کیونکہ انبیاء کی سنت ہے شادی کرنا، اور دنیا میں انسان کی نسل کی بقا اسی کے اندر اللہ رب العالمین نے رکھی ہے. تو بدعات جو ہوتی ہیں مختلف ہوتی ہیں، اور ان کی سنگینی اور ان کے لحاظ سے اس کا حکم بھی مختلف ہوتا ہے. اس لیے انسان کو جلدی نہیں کرنا چاہیے کسی بدعت کے بارے میں حکم لگانے میں کہ بدعت کیا ہے، یعنی کفر ہے، یا یہ بدعت شرک ہے، یا اس طریقے سے یہ حکم لگانے میں انسان کو جلد بازی کرنا.
اس سے ایک انسان کو بچنا چاہیے. جہاں دین میں بدعت کا حکم مختلف ہے یعنی بدعت کے لحاظ سے حکم لگایا جائے گا, وہیں پر جو بدعت پر عمل کرنے والا ہے اس کے بارے میں بھی بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے. بدعتی کے بارے میں یہی حکم ہوگا کہ وہ گنہگار ہے, عاصم ہے, اور اسے قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حوض سے بھگا دیں گے کیونکہ اس نے دین کے اندر نئی نئی چیزیں پیدا کیں. تو جو بدعتی ہوتا ہے اس کا حکم یہی ہے کہ وہ عاصم اور گنہگار ہے, لیکن ہر شخص کے بارے میں یہ حکم نہیں لگایا جائے گا, بلکہ اس شخص کے بارے میں انسان دیکھے گا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ایک شخص بدعات پر چھپ کر کے عمل کرتا ہے تو ظاہر ہے ایسے شخص کا گناہ اس آدمی سے کمتر ہوگا جو اعلانیہ طور پر بدعات کا ارتکاب کرتا ہے. جو چھپ کر کے کرتا ہے اس کا گناہ اسی تک محدود ہے, لیکن جو اعلانیہ طور پر بدعات پر عمل کرتا ہے ظاہر بات ہے اس کا گناہ اس سے زیادہ ہوگا. اس طریقے سے ایک انسان ایسا ہے جو بدعات کا موجد ہے, اس نے بدعات ایجاد کی, اب ظاہر بات اس آدمی کا گناہ جو بدعات کا ایجاد کرنے والا ہے اس آدمی سے زیادہ ہوگا جو بدعات جس نے ایجاد نہیں کیا بلکہ اس نے بدعات پر عمل کیا. دونوں مردود ہیں, دونوں کا عمل مردود ہے, لیکن گناہ کے حساب سے دونوں کے اندر فرق ہوگا, کیونکہ ایک بدعات کا موجد ہے, اس کی طرف لوگوں کو بلانے والا ہے, اور جو بھی اس بدعات کے اوپر عمل کرے گا اس کا بھی گناہ اس آدمی کے اوپر جائے گا کیونکہ اس نے ایک نئی بدعت دین کے اندر پیدا کی ہے. جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس نے کوئی مردہ سنت زندہ کیا کسی علاقے میں تو جو لوگ بھی اس کے اوپر عمل کریں گے تو ان کا بھی ثواب اسے ملے گا, اور اگر کسی نے کہیں جا کر کے بدعت ایجاد کیا تو جب تک اس کے اوپر عمل ہوتا رہے گا تو عمل کرنے والوں کا گناہ بھی اس ایجاد کرنے والے کی گردن میں ڈال دیا جائے گا. تو چونکہ موجد ہے, بنانے والا ہے بدعت کو, اس لیے اس کا گناہ سخت ہوگا اور اس کا گناہ زیادہ ہوگا, اس کا بھی انسان کو اعتبار کرنا ضروری ہے. اسی طریقے سے ایک بدعتی ایک ایسا شخص ہے جو بدعت پر عمل بھی کرتا ہے اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت بھی دیتا ہے, تو ظاہر بات ہے اس آدمی کا گناہ اس شخص کے مقابلے میں زیادہ ہوگا جو صرف عمل کرتا ہے لیکن اس کی طرف دعوت نہیں دیتا ہے, تو اس کا گناہ زیادہ ہوگا کیونکہ عمل بھی کرتا ہے اور لوگوں کو بلاتا بھی ہے, لوگوں کو دعوت بھی دیتا ہے. اسی لیے محدثین نے بعض ایسے لوگ جن کے اندر کچھ بدعت پائی جاتی تھی تو اگر وہ اس کی طرف بلانے والے ہوتے تھے, دعوت دینے والے ہوتے تھے, تو ان کی روایتوں کو قبول نہیں کرتے تھے, ان کی روایتیں نہیں بیان کرتے تھے, لیکن اگر اس کی طرف بلانے والے نہیں ہیں اور ان کے اندر اس طرح کی کوئی بدعت پائی جاتی ہے تو ان اور وہ سچے لوگ ہیں اور دین کے معاملے میں دیکھا گیا کہ وہ جھوٹ نہیں بولتے ہیں, دنیاوی معاملے بھی جھوٹ نہیں بولتے ہیں, تو اسی صورت میں کیا کیا گیا, ان کی روایت کو لیا گیا. لیکن اگر وہ دعوت دینے والا ہے تو اس کی روایت قبول نہیں کی جائے گی. تو اسی لیے دونوں کے گناہ کے اندر کیا ہوگا, فرق ہوگا. اس طریقے سے آپ دیکھیں ایک ایسا شخص ہے جو ایک عام آدمی ہے, جاہل ہے, ان پڑھ ہے, اسے نہیں معلوم ہے دین کا حکم یا دین کی معلومات نہیں رکھتا, وہ اس کے اوپر عمل کرتا ہے, اور ایک آدمی عالم ہے, جانکار ہے, اور اس کے سامنے نصوص بھی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی اس کے اوپر عمل کرتا ہے, تو دونوں کا حکم مختلف ہوگا. ایسی آپ دیکھیں کہ ایک ایسا انسان ہے جو بدعت پر اصرار کرتا ہے, بدعت پر اصرار کرتا ہے, اس کو بتانے کے باوجود بھی اس کے اوپر عمل کرتا ہے, اس کو چھوڑتا نہیں ہے, اور ایک ایسا شخص ہے جو کبھی کبھی اس کے اوپر عمل کر لیتا, اصرار نہیں کرتا, کبھی کیا کبھی چھوڑ دیا. لیکن ایک آدمی اصرار کرتا ہے, پابندی سے اس پر عمل کرتا ہے, تو ظاہر بات ہے دونوں کے گناہ کے اندر فرق ہوگا. تو کسی بھی آدمی کے اوپر حکم لگانے میں انسان کو تسرع اور جلد بازی سے کام نہیں لینا چاہیے, بلکہ آدمی کی حالات دیکھی جائیں گی اور اس آدمی کے بارے میں دیکھا جائے گا کہ وہ بدعت کے تعلق سے اس کا کیا معاملہ ہے. ان تمام چیزوں کا انسان کو خیال رکھنا ضروری ہے. لہذا تمام بدعت ایک خانے میں رکھنا یہ خود دین کے اندر بدعت ہے.
کہ تمام بدعات کو ایک ہی خانے کے اندر رکھ دیا جائے، یہ بھی دین کے اندر گویا کہ ایک نئی چیز ہے، اور یہ انحراف بھی ہے سلف صالحین کے منہج سے، اور غلو بھی ہے، یا اس طریقے سے کہ بدعات میں تفریق کیے بغیر ہر بدعات کو دین سے خارج کر دینے والا سمجھنا، یہ بھی دین کے اندر غلط ہے، کیونکہ ہر بدعات مکفرہ نہیں ہوتی ہے، ہر بدعات سے انسان کفر کے درجے کو نہیں پہنچتا، اور نہ ہر بدعات کے کرنے سے انسان اسلام جو ہے یعنی وہ بڑا کفر مکفرہ نہیں ہوتا جیسا کہ میں نے بیان کیا۔ لہذا انسان کو دیکھنا چاہیے بدعات کے بارے میں حکم لگانے کے تعلق سے، انسان کو ان تمام چیزوں کے بارے میں غور کرنا چاہیے۔ یہاں ایک مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے، اس کا بھی جاننا ہمارے لیے ضروری ہے، کہ وہ مسائل جن میں علماء کا اختلاف ہے کیا ان پر بدعات کا حکم لگایا جائے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیے، علماء کے جو اختلافات ہیں وہ دو طرح کے ہیں۔ اگر اس مسئلے کے اندر نص صریح موجود ہے، قرآن و حدیث میں دلائل موجود ہیں، اس پر اجماع ہے، سمجھ لیجئے سلف صالحین کا عقیدہ ہے وہ، اب اگر اس میں کوئی مخالفت کرتا ہے تو ظاہر بات ہے اس کا قول باطل ہوگا، اس پر نکیر کی جائے گی، اور اس سے لوگوں کو تنبیہ کیا جائے گا، جیسے اللہ کے اسماء صفات کا انکار کرنا، اللہ رب العالمین کے عرش ہونے پر انکار کرنا مان لیجئے، یا اس کی غلط تعویل کرنا، یا اس طریقے سے میزان اور پرسرات کے انکار کرنا یا اس کی غلط تعویل کرنا، یا وہ چیز جس کے بارے میں نص صریح موجود ہے کہ وہ چیز شریعت کے اندر حرام ہے، کوئی آدمی اس کو حلال قرار دے دے، جیسے حلالہ شریعت کے اندر حرام ہے، اب کوئی آدمی اس کو حلال قرار دے، ہمارے نبی نے کہا کہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے جو حلالہ کرتا اور جس کے لیے حلالہ کیا جاتا، دونوں کے اوپر لعنت ہوتی ہے، یا سود ہے شریعت کے اندر حرام ہے، اب کوئی آدمی اسے حلال کر دے تو وہ دار اسلام سے نکل جاتا ہے، کیونکہ حلال و حرام کا اختیار اللہ کے علاوہ کسی اور کے اختیار کے پاس نہیں ہے۔ تو وہ مسائل جو متفق علیہ ہیں، اور اس طریقے سے جس میں قرآن و سنت کے اندر واضح طور پر نصوص اور دلائل موجود ہیں، ان میں اگر انسان اختلاف کرتا ہے، یا اس طریقے سے اس کی غلط تعویل کرتا ہے، تو ایسی صورت میں کیا ہوگا، اس کا قول نہیں مانا جائے گا، اس آدمی کو پر رد کیا جائے گا، اور اس کا قول بدعت کے زمرے کے اندر آئے گا، اور وہ چیز کیسی ہوگی وہ بدعت، اس کے بارے میں اس کے اوپر حکم لگایا جائے گا۔ اس کو بہت ساری مثالیں اور دی جا سکتی ہیں، جیسے نماز کے اندر رفعتین کا معاملہ ہے، نماز میں رفعتین کرنا سنت ہے، اگر کوئی آدمی اس کا انکار کر دیتا ہے کہ نہیں ہے نماز کے اندر رفعتین، تو یہ واضح نصوص کا گویا کہ جو ہے وہ انکار کرتا ہے، یا اس طریقے صلاۃ استسقاء ہے، بارش کی نماز ہے، کوئی آدمی اس نماز کو نہیں مانتا، اس کا انکار کر دیتا ہے یا اس کی غلط تعویل کرتا ہے، یا اس طریقے دیکھیے چاند گرہن اور سورج گرہن کی نمازیں ہوتی ہیں، واضح نصوص موجود ہے شریعت کے اندر، لیکن کوئی آدمی اس کا انکار کر دیتا ہے یا اس کی غلط تعویل کرتا ہے، تو اس صورت میں اس پر نکیر کیا جائے گا، اس کے اختلاف کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، یہ کہیں گے تمہارا اختلاف نصوص کے خلاف ہے، قرآن و سنت کے خلاف ہے، سلف صالحین کے عقیدے اور منہج اور ان کے قول کے خلاف ہے، اس لیے تمہاری بات کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ لیکن کچھ مسائل ایسے ہیں جن میں شریعت کے اندر واضح طور پر صراحت کے ساتھ کوئی قطعی نص موجود نہیں ہے، نہ قرآن کے اندر، نہ حدیث کے اندر، اور نہ اس کے اوپر کوئی اجماع ہے، اور اس طریقے سے قیاس جلی بھی نہیں پائی جاتی اس کے تعلق سے، یا اگر کوئی حدیث ہے تو مان لیجئے مختلفی حدیث ہے، یا اس کے سمجھنے میں علماء کے یہاں اختلاف ہے، دونوں کا احتمال ہو سکتا ہے، تو ایسی صورت میں اس معاملے میں یا اس مسئلے کے اندر بدعات کا حکم نہیں لگایا جائے گا، اور ہماری مراد وہ علماء ہیں جو سلف صالحین کے نہج پر چلنے والے ہیں۔ ان کے درمیان اگر آپس میں اختلاف ہے اور کوئی واضح نص نہیں ہے، کوئی قطعی نص نہیں ہے، صریح نہیں ہے، یا اگر ہے تو اس حدیث کے بارے میں اختلاف ہے، یا اس کی سمجھ کے بارے میں اختلاف ہے کہ اس کا معنی اور مطلب کیا ہے، کچھ عالم اس کا معنی کچھ بتاتے ہیں، کچھ عالم اس کا معنی کچھ بتاتے ہیں، تو ایسی صورت میں اس مسئلے کے اوپر بدعت کا حکم نہیں لگایا جائے گا۔ مثال کے طور پر بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں، مثال کے طور پر
شرمگاہ چھونے سے انسان کا وضو ٹوٹتا ہے کہ نہیں ٹوٹتا ہے. اب اس کے بارے میں علماء کے درمیان اختلاف ہے. کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے, کچھ یہ علماء کہتے ہیں کہ وضو نہیں ٹوٹتا ہے, کچھ علماء شرطیں لگاتے ہیں کہ ان شرطوں کے ساتھ وضو ٹوٹتا ہے. تو یہ علماء کے آپس میں جو سلف صالحین کے عقیدے اور نہج پر چلنے والے علماء ہیں ان کا آپس میں اس مسئلے کے اندر اختلاف ہے اور دونوں طرف نصوص موجود ہے. لہذا اب اگر ایک آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور دوسرا آدمی سمجھتا ہے کہ وضو نہیں ٹوٹتا, تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس کا کہنا بدعت ہے, اس پر بدعت کا حکم نہیں لگا جائے گا. یا دیکھ لیجیے ایسے ہی نماز عطر کے اندر قنوت رکوع سے پہلے یا رکوع کے بعد, رکوع سے پہلے کرنا زیادہ افضل ہے, رکوع کے بعد بھی جائز ہے. اب کوئی آدمی اگر رکوع کے بعد کرتا ہے تو ہم کہیں کہ دین کے اندر بدعت ہے, تو اس کا یہ قول صحیح نہیں ہوگا, کیونکہ اس کے بارے میں دونوں طرح کے نصوص موجود ہیں. صلاۃ التوبہ ہے, دیکھ لیجئے کہ کیا صلاۃ التوبہ بھی کوئی نماز ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے, اس کے بارے میں علماء کے اختلاف ہے. کچھ کہتے ہیں کچھ اس کے قائل ہیں, کچھ اس کے قائل نہیں ہیں. تو اسی صورت میں جو قائل ہوں ہم کہیں کہ نہیں بدعت ہے, تو اس کو بدعت کہنا غلط ہوگا. یہ صلاۃ التسبیح ہے, اس کے بارے میں بھی علماء کے یہاں اختلاف ہے. کچھ علماء اس کے قائل ہیں, کچھ علماء اس کے قائل نہیں ہیں, کیونکہ اس کے تعلق سے جو حدیث آتی ہے اس حدیث کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے. لیکن اس کو بدعت قرار دینا کہ چیز بدعت ہے, یہ میرے بھائیوں صحیح نہیں ہے. رکوع کے بعد ہاتھ باندھنا, رکوع کے بعد ہاتھ باندھنا, چھوڑ دیا جائے گا ہاتھ یا باندھا جائے گا, اس کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے. اگر کوئی آدمی باندھتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک کرتا ہے, صحیح ہے, زیادہ بہتر ہے کہ انسان ہاتھ کو باندھے. لیکن اگر آدمی ہاتھ چھوڑ دیتا ہے تو ہم اس کو نہیں کہیں گے کہ بدعت ہے دین کے اندر. اس کا ہاتھ چھوڑ دینا اس کو بدعت نہیں کہا جائے گا, یا نہ ہاتھ باندھنے والے کو بدعت کہا جائے گا اس عمل کو, اور نہ ہی جو ہاتھ چھوڑ دیتا ہے اس عمل کو بدعت کہا جائے گا, کیونکہ اس کے بارے میں کوئی واضح نص صریح نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اندر راجے یہ ہے, لیکن دوسرے قول کو بدعت قرار دینا یہ کیا ہے, یہ بالکل صحیح نہیں ہے. اس طریقے سے آپ دیکھیں بہت سارے مسائل ہیں, زیورات کے اندر زکوٰۃ ہے زکوٰۃ نہیں ہے. اب کوئی آدمی اگر زکوٰۃ کا قائل نہیں ہے تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس کا قول بدعت ہے, کیونکہ سلف صالحین سے اس مسئلے کے اندر اختلاف چلا آ رہا ہے اور اس کے بارے میں دونوں طرح کے نصوص پائے جاتے ہیں, تو اس پر بدعت کا حکم نہیں لگایا جائے گا. یا ایک آدمی زکوٰۃ دینے کا قائل ہے تو اس کے اوپر یہ نہیں کہیں گے کہ بدعت کا ارتکاب کرتا ہے, بدعت کا حکم نہیں لگایا جائے گا. یا اس طریقے صدے سو کا مسئلہ ہے, سلام سے پہلے یا سلام کے بعد ہے یا اس کی حالات ہیں. اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ سلام سے پہلے صدے سو ہے تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ تمہارا قول باطل ہے, تمہارا قول بدعت ہے. یا سلام کے بعد کہتا تو یہ نہیں کہیں گے تمہارا قول بدعت ہے, کیونکہ دونوں طرح کے نصوص موجود ہیں. یہ اور بات ہے کہ اس کے اندر تفصیل یہ زیادہ راجح ہے, بہتر ہے کہ اگر نماز کے اندر نقص ہے تو صدے سو سلام پھیرنے سے پہلے کیا جائے گا, اور اگر نماز کے اندر کسی نے کچھ زیادہ کر دیا ہے تو سلام پھیرنے کے بعد کیا جائے گا. یہ تمام نصوص کو سامنے رکھ کر کے یہ چیز سامنے آتی ہے. لیکن اگر ایک آدمی اس کا قائل نہیں ہے اور وہ کہتا ہے کہ سلام سے پہلے ہے صدے سو یا سلام کے بعد ہے صدے سو, تو اسی صورت میں اس کو بدعت نہیں کہا جائے گا. لیکن اگر ان نصوص کو چھوڑ کر کے یا ان حالات کو چھوڑ کر کے جن کا ذکر حدیثوں سے ملتا ہے, ایک نئی صدے سو کی ایک نئی شکل بناتا ہے, تو ظاہر بات ہے اس کو بدعت کہا جائے گا. جیسے ہمارے یہاں بہت سارے لوگ جو صدے سو کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, ایک طرف سلام پھیرتے ہیں, پھر تشہد کرتے ہیں, پھر صدے سو کرتے ہیں, پھر دونوں طرف سلام پھیرتے ہیں, تو یہ طریقہ بالکل صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے, اس پر بدعت کا حکم لگایا جائے گا. لیکن جن حالات کا, جن صورتوں کا ثبوت حدیثوں سے ہے, ان کے بارے میں بدعت کا حکم لگانا قطعاً جائز نہیں ہوگا. یا اس طریقے سے آپ دیکھیں بلند آواز سے بسم اللہ پڑھنا نماز کے اندر سورہ فاتحہ سے پہلے, تو اگر کوئی پڑھتا تو یہ نہیں کہیں کہ وہ بدعت کرتا ہے. کبھی کبھار انسان کر لے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, یہ بھی معنی ثابت ہے. یا تو اس طرح کے جو مسائل ہیں جن کا ثبوت ہے, تشہد میں انگلی اٹھانا کیسے اٹھائیں گے اور کتنی اور کس طریقے سے اٹھائیں گے, حرکت دیں گے کہ نہیں دیں گے, اشارہ کریں گے کہ نہیں کریں گے, کتنا کریں گے, یہ سب جو مسائل ہیں ان میں کوئی واضح نص موجود نہیں ہے, کوئی صریح اور واضح نہیں ہے. علماء کے اجتہادات ہیں
اور کئی طرح کی حدیثیں, کچھ حدیثوں کچھ سمجھ میں آتا ہے, کچھ حدیثوں کچھ سمجھ میں آتا ہے. اس لیے ہم یہ کہیں گے کہ مختلف حالات ہیں, انسان یہ بھی کر لے تو صحیح ہے, یہ بھی کر لے تو صحیح ہے. اس میں تشدد کرنا اور اس کے بارے میں کہنا کہ ایسا کرنا بدعت ہے, یہ میرے بھائیو ایسا کرنا صحیح نہیں ہے. تو لہذا معلوم یہ ہوا کہ وہ مسائل جن میں اختلاف جائز ہے اور جن کے اندر کوئی نص صریح نہیں ہے, کوئی قطعی نص موجود نہیں ہے, یا اگر موجود ہے کوئی حدیث کے بارے میں علماء کے اختلاف ہے یا اس کے سمجھنے میں جاتا ہے, تو ایسی صورت میں اگر کوئی آدمی کسی قول کا قائل ہے تو اس کے بارے میں بدعت کا لفظ استعمال نہیں کیا جائے گا. جی ہاں, بدعت اسے کہیں گے جس کے بارے میں کوئی نص شرعی نص نہ ہو, جیسا کہ شروع ہی بدعت کی تعریف کی گئی تھی کہ بدعت کسے کہا جاتا ہے. لہذا یہ مسئلہ, یہ معاملہ بدعت کے زمرے کے اندر نہیں آئے گا. لہذا جو علماء ہیں, طلباء ہیں, ان کو اس تفسیر کو جاننا ضروری ہے. انہیں تصور سے کام نہیں لینا چاہیے کہ ہر مسئلے کے اندر جس کے بارے میں چاہے فوراً بدعت کا حکم لگا دیں کہ چلو بھائی دین کے اندر بدعت. ہاں یہ ہے کہ جو مسائل آپ کے سامنے بیان کیے گئے دوسری قسم کے جن میں علماء کے اختلاف ہے, تو اس میں انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ بھائی یہ ہمارا, ہم اس مسئلے کو راجے سمجھتے ہیں, یہ ہمارے یہاں زیادہ راجے ہے, اور اس کے بارے میں علمی مباحثہ کر سکتا ہے, تحقیقی گفتگو کر سکتا ہے, ہمارے نزدیک یہ چیز راجے ہے لہذا میں اسی پر عمل کروں گا, یہ انسان کہہ سکتا ہے. لیکن دوسرے پر بدعت کا الزام لگانا کہ اس کا قول بدعت ہے, یہ سلف صالحین کے منہج کے خلاف ہے. لہذا تصرف سے, جلد بازی سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے ہمیں سب کے ساتھ عدل و انصاف کے ساتھ کام لینے کا حکم دیا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یا الذین آمنوا لا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. اے ایمان والو, کسی قوم کی عداوت اور دشمنی تمہیں اس بات پر نہ ابھارے کہ تم عدل و انصاف سے کام نہ لو اور بغیر عدل کے ان کے بارے میں کوئی حکم لگا دو. عدل کرو کیونکہ یہی تقوی ہے, عدل کرنا یہی تقوی ہے. لہذا عدل سے انسان کو کام لینا چاہیے اور تعصب سے ہٹ کر کے اس کے بارے میں کسی کے بارے میں حکم لگاتے وقت انسان کو تعصب سے کام نہیں لینا چاہیے. تو یہ جو تفصیل بتائی گئی ہے, اس تفصیل کا علم رکھنا ہر طالب علم کے لیے, ایک عالم دین کے لیے ضروری ہے. اور ہماری ساری مسائل, سارے گفتگو کا جو محور ہے, جو مقصد ہے, ہمارے وہ علماء ہیں جو سلف صالحین کی نہج پر چلتے ہیں. وہ علماء نہیں ہیں جو بدعات, خرافات, کفر اور شرک کرتے ہیں اور جن کی پوری زندگی کفر اور شرک کے اندر گزرتی ہے, وہ علماء مراد نہیں ہیں. وہ علماء مراد ہیں جو سلف صالحین کی نہج پر چلنے والے علماء ہیں اور ان کے اندر اخلاص اور اس طریقے سے اس بات کی جد و جہد اور کوشش کی بھئی ہم حق تک پہنچیں, یہ ہمیشہ ان کا متمع نظر رہتا ہے. اور اس طریقے سے نصوص کے سامنے آتے ملتے ہی اپنی پرانی باتوں سے رجوع کر جاتے ہیں, یہ ہمارے علماء مراد ہیں. وہ علماء مراد نہیں ہیں جو کفریہ اور شرکیہ کام کرتے ہیں, وہ قطعاً اس مسئلے کے اندر شامل اور داخل نہیں ہیں. تو یہ اس تفصیل کا بھی جاننا ہمارے لیے ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ضروری کہ اللہ ابرامین ہمیں بدعا سے بچائے, عدل انصاف کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کام لینے کی توفیق دامین. جزاکم اللہ خیر, وصلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.